السلام علیکم جی فائنل میچ دا تیسرا راؤنڈ بڑا فسیا میچ ہے امید کردے ہیں تمہیں پسند آئے گا ہائے زہیر عباس زہیر عباس ورسد او چھکا او چھکا مارا 17x پوائنٹ جی 17x پوائنٹ فائنل میچ ہے کافی فس گیا او بھائی زین کے لاپ سینٹر کھیل رہے ہیں کیا بات ہے کیا بات ہے اوئے پھر آؤ جی پھر آؤ پھر آؤ اے یہ ہول میں ہوتا ہی سی ہائے ہوئے پھر آؤ جی پھر آؤ میں کافی فس چکا ہوں کافی فسیا میچ ٹرافی کا میچ ہے ادھر ادھر ہی چنگی جان لگ رہی ہے سروس آئے ہوئے بلے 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 بابا آؤٹ بال جی او کالیا جی او کالیا بلے ٹائم لگن لگا ہائے آؤٹ زہیر کالیا اے زہیر کالیا تیری خیر کافی فس چکا ہے میچ کافی میچ فس چکا ہے فٹو فٹو نیٹ بلے
ਕੀ ਡਿਫੈਂਸ ਕਰ ਛੜਿਆ ਅੱਗੋਂ ਯਾਰ ਓਏ خوبصورت خوبصورت بلے بلے نگلی دے مشہور تے تگڑے کلب دوویں استاد نہیں رہا رہا وچ اوئے ہوئے ہوئے اوئے هاي بلے بلے او سینٹر فلور تے ایڈی پئی جندا سوچ رہے نے یہ سوچ رہے نے ہائے اوٹ بار سروس چینج بابا نے مرواتی بوتے بابا نے بلے پلوان وا پلوان سینٹر ایویں نہیں کھلا رہا سوری ٹھلٹ تے اگلا گل نہیں کھلوتا اوئے نیرا گیا بلے جیو بابا جیو بابا کافی گیم پھنس گیا کافی گیم پھنس گیا اُن دی ٹیم پریشر چ آندی ہلکی ہلکی اوئے 29 گیم بال جی 29 گیم بال ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਫੜਕ ਕੇ ਖੇਡਦਾ ਏ ਬੱਲੇ ਇਹਨੂੰ ਜੰਪ ਲਿਆ ਦੇ ਫੜਕੜਾ ਕਹਿੰਦੇ ਓਏ ਬੜੀਆ ਭਾਈ ਜਾਨ ਫਸ ਗਈ ਗੇਮ ਉਧਰ ਉਧਰ ਵਾ ਭਾਈ ਇੱਥੇ 29 ਗੇਮ ਬਾਲ 29 ਗੇਮ ਬਾਲ ਆਏ ਹਾਏ ਆਏ ਹਾਏ فائنل فائنل میچ ہے فائنل میچ ہے اوئے چینج گیم بال 29 جی گیم بال 29 اے نسی آؤٹ نسی آؤٹ نسی آؤٹ نسی آؤٹ اتو برات